السلام علیکم دوستو، تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں؟ تو دوستو، آج آپ کو میں وزٹ کراتا ہوں جامعۃ الرشید مسجد کا، جو احسن آباد میں ہے۔ تو آپ کو یہ باہر سے پہلے اس کا پورا ویو دکھاتا ہوں، اس کا کتنی خوبصورتی سے بنایا ہوا ہے، وہ کتنی گز پہ مسجد ہے۔ یہ کوئی ہزاروں گز پہ مسجد بنی ہوئی ہے، اس کا کوئی مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن ہزاروں گز سے مراد ہے 2000 3000 4000 گز سے اوپر کا ہی ہے، جس حساب سے یہ بنی ہوئی ہے ماشاءاللہ پیاری زبردست بنی ہوئی ہے۔ تو آپ کو اس کا اندر سے بھی میں دکھاتا ہوں، اور اس کا آپ کو پہلے باہر کا لک دکھاتا ہوں کہ باہر سے کیسی ہے، اور زبردست لک ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ باہر سے دیکھ بھی سکتے ہیں کیسے زبردست کا لک ہے، دیکھیں کتنا پیارا اور زبردست بنا ہوا ہے۔ تو ابھی آپ کو میں اس کا اندر سے بھی دکھاؤں گا، لیکن باہر سے دیکھتے ہیں خوبصورتی سے ماشاءاللہ جس نے بھی نقشہ بنایا اور خوبصورت بنایا، اور ماشاءاللہ بہت پیاری مسجد بنائی ہے۔ تو آپ کو اب میں اس کا جو ہے نا باہر کا ویو اس لیے دکھا رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چل جائے گا یہ ماشاءاللہ کتنی زبردست مسجد بنی ہے۔ یہاں پہ مولانا طارق مسعود صاحب کا بھی اکثر بیان وان ہوتے رہتے ہیں، تو بیان ہوتے رہتے ہیں مولانا مفتی طارق مسعود صاحب کے۔ تو آپ یہ دیکھیں گے، یہ وہ مسجد ہے جہاں پہ مولانا طارق مسعود صاحب کا جو اکثر بیان ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں، اور ان کا جو لوگ جو دل سے بیان سننے کے لیے آتے ہیں نا، جو رش لگا ہوتا ہے وہ آپ کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ آپ کو من کا دیکھیں خوبصورتی، دیکھیں کتنی زبردست اور کتنی پیاری لک دیا ہوا ہے۔ آپ بھی دیکھیں کس طرح زبردست ان لوگوں نے باغیچہ بنایا ہوا، اور کٹنگ دیکھیں ان کی کسی دی ہوئی، اور ماشاءاللہ جو فوارہ بنایا ہوا پیارا سا زبردست لک دیا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں کتنا زبردست لک ہے، اور ماشاءاللہ بس میں کیا کہوں، یہ دیکھیں ہریالی دیکھیں خالی، آپ یہ خوبصورتی کی کٹنگ کے ساتھ ہریالی ہے۔ آپ کو میں اور مزید آگے بتاتا چلوں، یہ جو سامنے بلڈنگ بنی ہوئی ہے نا، یہ بلڈنگ طالب علم کے لیے رہائش ہے، جو یہاں عالم دین جو نہیں ہوتا، عالم دین جن کو کہا جاتا ہے انبیاء کے وارث، تو یہ جو تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں ان کو رہائش دی گئی ہے تاکہ وہ پریشان نہ ہوں۔ انہوں نے بھی طالب علموں نے بھی اپنے زمانے میں بہت مشکلات دیکھی ہوں گی، نہ رہائش کا تو انتظام ہوا کرتا تھا، لیکن جو ہے ایک دل میں محبت تھی طالب علموں کو علم حاصل کرنے کی، اور استادوں کو بھی تھی، استادوں کو فکر تھی کہ ہاں یہ ہمارے پاس آ رہے ہیں طالب علم علم حاصل کرنے، تو ان کے لیے ہم کیا سے کیا کر سکتے ہیں، مطلب وہ بہتر سے بہتر کیا کر سکتے ہیں۔ آپ ان کے دیکھیں، ان لوگوں استادوں کو دل میں تھی نا اہمیت، کیوں نہیں ہوگی، طالب علم دیکھیں اتنی دور سے آتے ہیں، تو ان کے دل میں فکر تھی یار ان کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے، ان کو علم کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کو آگے بڑھنے کی تعلیم دینی چاہیے، اور ان کو رہائش بہترین دینی چاہیے تاکہ ان کو گھروں کی جو یاد ہوتی ہے نا وہ نہ آئے، بس صرف اور صرف آخرت کی تیاری میں لگے رہیں۔ تو دیکھیں ان کے لیے بہترین قسم کے انتظامات ہوئے ہیں، بہترین قسم کے ان کے لیے دیکھیں کتنی زبردست جو ان کے لیے رہائش بنائی گئی ہے۔ یہ طالب علموں کی قربانی ہے، ان کی قربانی کی وجہ سے دیکھیں ان کے لیے اللہ نے کیا راستے بنائے، انہوں نے قربانی دی، آج اللہ نے ان کے لیے جو راستے بہترین بنائے، رہائش دیکھیں ماشاء اللہ پیاری رہائش ہے، کھانا ہے بہترین قسم کا ماشاء اللہ کھانا ہے، اور اللہ نے قربانی لوگوں نے دی ہے نا، تو اس قربانی کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے برا وقت بھی دیکھا ہے، تو اب ظاہر ہے اچھا وقت بھی دیکھیں گے۔ تو طالب علموں کے لیے اللہ نے دیکھیں کتنی زبردست، اور دنیا والوں کو سبق دیا گیا کہ آخرت کی تیاری کرو گے تو دنیا بھی بہتر ہوگی اور آخرت بھی بہتر ہوگی۔ السلام علیکم۔